बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, आज 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला बिल आखिर सुना दिया गया और इमरान खान को 14 साल कैद मुशक्कत और बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुना दी गई है। लेकिन जनाब, ये फैसला आते ही जो ट्रायल कोर्ट की जानिब से जज नासिर जावेद राना ने फैसला सुनाया है, अब वो फैसला आते ही उड़ चुका है। एक बहुत बड़ी खबर, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज कि आप छोड़ दें कि फैसला क्या आया, इमरान खान को 14 साल हो गई है या नहीं हो गई। फैसला तो आ गया। सबको पता था कि सजा हो जानी है इमरान खान को इस केस के अंदर, क्योंकि टाउटो ने फैसला पहले ही सुना दिया था। अब जनाब, जो केस उड़ने वाली खबर है, ये क्या है, क्या होने जा रहा है अगले चंद दिनों के अंदर, कि ये जो सूरत हाल है वो किस जानिब जाएगी, तमाम तर डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है, क्योंकि हुकूमत वाले परेशान है। शहबाज शरीफ को जो वसवसे आ रहे थे वो मजीद बढ़ चुके हैं, क्योंकि अब जो मुलाकातें हो रही हैं, जो मुलाकात हो भी गई है, उसके बाद हुकूमत के लिए खतरे की घंटियां बजना शुरू हो गई हैं। इस फैसले की तमाम तर डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर दूसरी जानिब जो पिंडी से खबर आ रही है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो बहुत गैर मामूली है, और वो पिंडी का क्या फैसला है, क्या सूरत हाल है, वो तमाम तर डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, आज इमरान खान साहब को 14 साल कैद की सजा जज नासिर जावेद राना ने सुना दी। और जैसे बुशरा बीबी साहिबा जो है वहां पर पहुंचती हैं, जाहिर है सबका माइंड बना हुआ था। कल रात से खबरें चलना शुरू हो गई थी कि इमरान खान को 14 साल कैद होनी है और बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा जो है वो सुनाई जाएगी। मेहर बुखारी साहिबा ने रात को 11:47 के ऊपर ये ट्वीट किया कि मेरे सोर्सेज कंफर्म कर रहे हैं, क्लेम कर रहे हैं। यानी कि क्या अदालतों के भी सोर्सेज होते हैं? क्या जज साहब अपना फैसला लीक कर देते हैं, या जज साहब अपना फैसला कहीं और से लिखा हुआ सुना देते हैं? ये सवाल था कि जनाब जो फैसल वाडा हैं वो भी कह रहे थे कि सजा हो जाएगी, हसन यूब कह रहे थे सजा हो जाएगी, जनाब मेहर बुखारी साहिबा ने कह दिया सजा हो जाएगी। तो सजा जज नासिर जावेद राना ने सुनाई है या फिर किसी और ने सुनाई है, या इन सहाफियों ने सुना दी है? सवाल तो फिर ये है। लेकिन आपको पता है कि इमरान खान बामुकाबला एस्टैब्लिशमेंट, ये लड़ाई बहुत अरसे से चलती आ रही है। ये जनाब अदलिया एक टूल है, अदलिया इस्तेमाल हो रही है, अदलिया की अपनी कोई साख बाकी नहीं रही। आप अंदाजा करें कि चीफ जस्टिस जायजा अफरीदी से लेकर नीचे तक जज नासिर जावेद राना तक, ये सारे के सारे लोग एक टूल के तौर पर इस्तेमाल हो रहे हैं अनफॉर्चुनेटली। तो हैसियत ये है, औकात ये है कि ये फैसला ना खुद लिख सकते हैं, ना फैसला जनाब खुद सुना सकते हैं। अब इमरान खान को जो है वो 10 लाख जुर्माना और बुशरा बीबी को 5 लाख जुर्माना भी कर दिया गया है। जज ने अपने फैसले में यह भी कहा कि अगर इमरान खान जुर्माने की अदायगी नहीं करते तो उन्हें मजीद 6 माह कैद की सजा होगी, जबकि बुशरा बीबी को 3 माह जेल में गुजारना पड़ेंगे। अब बुशरा बीबी साहबा जैसे वहां पर पहुंची, फैसला नहीं सुनाया गया था, ऑलरेडी जो सिक्योरिटी है वहां पर तैनात कर दी गई थी, 6 थानों की भारी नफरी वहां पर तैनात की गई और बुशरा बीबी को कमरा अदालत से जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया। अडयाला जेल में उनका खुसूसी सेल जो है वो तैयार है और जनाब अब उनको वहां पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। और जज नासिर जावेद राना ने अलकादर यूनिवर्सिटी को सरकारी जो है वो तहवील में लेने का भी हुक्म जो है वो जारी कर दिया है। अब मैं आपको जो कह रहा हूं कि जनाब ये फैसला आते ही उड़ गया। कि फैसला कैसे उड़ा है? अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले इस फैसले को करेंगे चैलेंज। आज जो है वो उमर अयूब साहब ने पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने जनाब कहा कि तहरीक इंसाफ ने 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला चैलेंज करने का ऐलान कर दिया है और अलकादरी ट्रस्ट केस में इमरान खान और बुशरा बीबी को सजा सुनाए जाने के फैसले की शदीद मजम्मत करते हैं। हम इस फैसले को आला अदालत में भी चैलेंज करेंगे। और उन्होंने कहा कि तफसीली फैसला आने के बाद वकला की मुशावरत से इस फैसले को चैलेंज किया जाएगा। तो सवाल तो पूछना चाहिए था कि नवाज शरीफ के बेटे हसन नवाज से कि तुमने जिस पैसे से लंदन में जो है वो विन हाइड पार्क की इमारत खरीदी, वो पैसा किस तरह बाहर लेकर गए और आगे फिर बेची, इस रकम का तुमने क्या किया? आज वो धंधनाते फिर रहे हैं। नवाज शरीफ के बेटे हसन नवाज से कोई क्यों नहीं पूछता कि उन्होंने लंदन में ये इमारत के पैसे किस तरह से जमा किए थे? अब जनाब उन्होंने ये जो है अपना ऐलान कर दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि वो इस फैसले को जो है वो चैलेंज करेंगे। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि फैसला जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज हो जाएगा। अब फैसले उड़ेगा कैसे? अब आप अंदाजा करें कि ट्रायल कोर्ट 14 साल कैद की सजा सुना रहा है। अब ट्रायल कोर्ट जब 14 साल कैद की सजा सुना रहा है तो नैब जो है वो हाई कोर्ट के अंदर उल्टे पांव भागेगी, वो उसको जस्टिफाई नहीं कर सकती। अब दूसरा यहां पर अहम नुकता यह है कि बुशरा बीबी साहिबा को इस केस के अंदर
سزا نہیں بنتی تھی۔ اگر جج ناصر جاوید رانا صاحب اس فیصلے کے اندر بشریٰ بی بی کو بری کر دیتے اور عمران خان کو 7 یا 14 سال قید کی سزا دے دیتے، پھر وہ مرتے تھے، کیونکہ پھر ہائی کورٹ کے اندر کیس کیا جاتا تھا، دیکھیں جی بشریٰ بی بی کو صاحبہ کو تو آپ نے رہا کر دیا ہے، تو پھر عمران خان کا کیا قصور ہے؟ آپ اس کو بھی رہا کریں اور ہائی کورٹ سے یہ جو ہے وہ کیس اٹھ جائے گا۔ اب ہوا یہ کہ دوسری سچویشن کو پکڑا گیا کہ بشریٰ بی بی کو بھی انہوں نے جیل میں ڈال دیا 7 سال قید کے اندر، اور عمران خان کو 14 سال قید کی سزا دے دی۔ اب 14 سال قید کو ٹرائل کورٹ کی یہ جسٹیفیکیشن نہیں دے سکتے۔ دوسرا یہ کہ بشریٰ بی بی کی جب سزا بنتی نہیں تھی اس کیس کے اندر، تو آپ نے بشریٰ بی بی کو کس گراؤنڈز پر جا کر یہ سزا دی ہے، اور ہائی کورٹ کے اندر یہ کیس جو ہے وہ گٹر میں چلا جائے گا، اور 2 مہینوں کے اندر اندر یہ کیس آپ اڑتا ہوا دیکھیں گے۔ عمران خان کو اس کیس کے اندر جو ہے وہ بری کر دیا جائے گا۔ ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، چیف جسٹس عامر فاروق کی عدالت سے بری ہو جائیں گے، جہاں سے سائفر جیسے کیسز اڑے، جہاں سے عدت نکاح جیسا کیس اڑ گیا، توشہ خانہ 1 توشہ خانہ 2 سارے کیسز اسلام آباد ہائی کورٹ سے اڑ گئے، تو یہ کیس جو ہے وہ گٹر میں جائے گا۔ یہ آپ کو میں لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں، یعنی کہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ عمران خان کو جو یہ فیصلہ آیا ہے ان کے خلاف، یہ عمران خان صاحب نے اس کے بعد جو کلمہ حق وہاں پر بلند کیا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیں جی عمران خان کو 14 سال قید کی سزا آپ نے اس وجہ سے سنا دی کہ وہ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھانے کے جرم میں آپ یہ سزا سنا رہے ہیں۔ آپ سزا سنائیں یا آپ خان کو بری کریں، فرق نہیں پڑتا، کیونکہ آپ اندازہ یہ کریں کہ سیرت نبی اور تاریخ پڑھانے پر آپ ایک شخص کو جیل میں ڈال رہے ہیں، کہ تمہیں یہ کیسے ہمت کر رہی کہ تم جو ہے وہ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہاں پر پڑھائیں۔ سوال تو یہ ہے، القادر ٹرسٹ یونیورسٹی کے اندر کیا ہو رہا تھا؟ کوئی ناچ گانا ہو رہا تھا، کوئی کنسرٹس ہو رہے تھے، کہ وہاں پر فحاشی ہو رہی تھی، وہاں پر سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائی جا رہی تھی؟ کیا یہ خان نے جرم کر دیا ہے؟ اب آپ اندازہ کریں کہ عمران خان کس طرح سے اس نظام کو مزید ننگا کر رہا ہے۔ اس نے عوام کے اندر ایک شعور کی کرن جو ہے اس کو پیدا کر دیا ہے، اور دنیا کو معلوم ہو چکا ہے کہ ایک شخص نے کیسے جیل میں بیٹھ کر اس پورے کے پورے نظام کی جڑیں کھوکھلی کرتی ہیں۔ اس نے ثابت کر دیا ہے کہ یہ نظام چلنے کے قابل نہیں ہے، یہ پاکستان کا نظام ہے۔ اب فیصلے آیا جب تو اس کے بعد خان صاحب نے بڑی اہم گفتگو کی۔ خان صاحب نے کہا کہ ایک عامر اپنی ذات کے لیے سب کر رہا ہے، چادر اور چار دیواری کا تقدس استعمال کرنے والے پولیس والوں کو پلاٹ دیے گئے، جو ساتھ ہے وہ آزاد اور مخالف، انہیں سزا سنائی گئی ہے۔ فیصلے کے بعد انہوں نے کہا کہ میری بیوی گھریلو عورت ہے، اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، میری بیوی کا اس کیس سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے، بیوی کو سزا مجھے گندا کرنے کے لیے دی گئی ہے۔ اب یہ اندازہ کریں کہ خان صاحب کو پتہ ہے کہ ظاہر ہے بشریٰ بیوی کو سزا جب بنتی نہیں ہے تو یہ کیس جو ہے وہ ہائی کورٹ کے اندر اڑ جائے گا، اور ٹرائل کورٹ اپنی جسٹیفیکیشن وہاں پر جا کر نہیں دے سکے گی۔ عمران خان جو ہیں وہ جناب انہوں نے یہ وہاں پر بات کی، انہوں نے کہا کہ میں پہلے سے تیار تھا، مجھے پتا تھا کہ فیصلہ کیا آنا ہے، تو میں اس کے لیے آج تیار بیٹھا ہوا تھا، اور یہ جیل میں بیٹھا عمران خان ایک سب پر بھاری ہو گیا ہے۔ فیصل چودھری صاحب نے اس کے اوپر بات کی کہ عمران خان ایک نظریہ ہے، تحریک کا نام ہے، اس تحریک کو پی ٹی آئی کا ہر ورکر اپنے خون سے سینچے گا۔ اب یہ جناب کمرہ عدالت کے اندر خان صاحب نے جو گفتگو کی ہے، اب حکومت بری طرح سے پھنس گئی ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ ریزسٹنس نہیں کر سکتے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے ہائی کورٹ کے اندر یہ سزا ثابت کرنے کے لیے، تو یہ کیس بامشکل 2-3 ماہ چلے گا، اور ہائی کورٹ اس کیس کے اندر خان کو بری کر دے گی، اور یہ آخری کیس ہے عمران خان کا۔ اس کیس کے بعد عمران خان کسی اور کیس میں 9 مئی کیسز میں آپ پکڑ لیں گے، اب زیادہ سے زیادہ خان کو کسی اور کیس کے اندر سزا دے دیں گے۔ یہ آخری کرپشن کا کیس جو آپ نے بوگس کیس بنایا تھا، یہ بھی اب اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے، سزا ہو گئی ہے۔ اب خان کے پاس اپیل کا حق ہے، وہ وہاں پر اپیل کر دیں گے۔ تو اب جناب پنڈی والی جو خبر ہے وہ بھی آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ حفیظ اللہ نیازی صاحب جناب صحافی ہیں، عمران خان کے جو ہے رشتہ دار بھی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کی سزاؤں اور مشکلات کا جنرل عاصم منیر سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ادارے کا فیصلہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف دن دہاڑے مہم چلائیں، کیسے بچ پائیں گے؟ مقتدرہ کی کمزور حکمت عملی کے عمران خان کو مقبولیت ملی، عمران خان کے خلاف مقتدرہ نے ابھی اصل کھیل تو شروع کیا ہی نہیں ہے۔ لیکن آپ کو یہ بتا دوں کہ کچھ ہی لوگ ہیں جو جناب کوشش کر رہے ہیں کہ کہیں عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کی صلح نہ ہو جائے، کہیں یہ جو بہت بڑے بینیفیشری ہیں جو اقتدار کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی اگر لڑائی چلتی رہے تاکہ ان کا اقتدار جو ہے وہ طول پکڑتا چلا جائے، لیکن اللہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے، یہ لڑائی ختم ہو جائے گی۔ یہ لڑائی اپنے حتمی مراحل میں پہنچ چکی ہے، مذاکرات شروع ہو گئے ہیں، اور یہ ڈائریکٹ مذاکرات شروع ہوئے ہیں اب اسٹیبلشمنٹ کے اور پاکستان تحریک انصاف کے، تو مزید ملاقاتیں بھی آئندہ آنے والے دنوں کے اندر ہوں گی، اور یہ معاملہ جو ہے وہ اب ہائی کورٹ کے اندر مزید سٹینڈ نہیں کر پائے گا۔ اب چونکہ بشریٰ بیوی اب اڈیالہ جیل میں جناب ان کو قید کر دیا گیا، عمران خان صاحب تو آلریڈی قید ہیں، اب ایک نیا فیصلہ کن مرحلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ تو لیٹس سی معاملہ کس جانب جاتا ہے، اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگار پر لازمی ہے لکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد۔